یہ اللہ کا حکم ہے کہ وَعْتَثِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو. تو ہمارے لیے آپس میں اتحاد، آپس میں اتفاق، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کے علاوہ کوئی چوائس اور آپشن نہیں ہے. یا اس ملک نے بھی اللہ نہ کرے اندلس اور غرناطہ کی طرح ختم ہونا ہے، یا یہاں کی امت نے اللہ کی رسی کو پکڑ کر نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور محبت کا عالم اٹھا کر